अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। कुछ अहम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। खालिद खुर्शीद साहब जिन्हें 34 साल की सजा हुई है, उन्होंने एक दफ़ा फिर बाकायदा से ऐलान कर दिया है और उन्होंने कहा कि जनाब वो एक फ़िरौन था, वो एक फ़िरौन था और उन्होंने कहा मैं दोबारा से इक़्तिदार में आया तो मैं उस फ़िरौन को किसी भी तौर पर नहीं छोड़ूंगा। खालिद खुर्शीद साहब क्या कह रहे हैं वो आपके सामने रख देते हैं। फिर दुनिया भर के दारुल हुकूमतों के अंदर नया साल मनाया जा रहा है। पूरी दुनिया की नजरें दुनिया भर के बेहतरीन दारुल हुकूमतों के ऊपर हैं और उनकी नजरें पाकिस्तान के ऊपर हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी उन अहम तरीन दारुल हुकूमतों के अंदर मौजूद हैं, ये भी आपके सामने रख देते हैं। फिर एक कंपैरिजन ड्रॉ करेंगे और ये माफ कीजिएगा कंपैरिजन होगा इमरान रियाज खान साहब का और पाकिस्तान के तमाम तर उस चड्डी मीडिया का जिसके ऊपर अरबों रुपए फेंकेंगे, अरबों रुपए ठोंसेंगे, यानी खिलाए गए इन्हें और एक क्लीन शेव करके दाढ़ियां शाड़ियां ये वो टाइयां पहनकर अंग्रेजी उर्दू सिगमेंट फ्रॉइड बने रहे। तो इमरान रियाज खान जिसे गायब किया गया, जिसकी फैमिली को वल्नरेबल किया गया, जिसे टॉर्चर किया गया, मारा गया, मुकदमात केसेस हथकड़ियां तबाही उस बंदे की निकालेगी, कभी इधर भाग रहा है कभी उधर भाग रहा है। इमरान रियाज बिजनेस पाकिस्तान का तमाम तर जो बिकाऊ गोदी मीडिया है, गोश्त मीडिया है, गोश्तखोर मीडिया है, इनका कंपैरिजन आपस में ड्रॉ करेंगे और आपको कुछ का आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले 2024 खत्म होने में चंद घंटे बाकी, मेरे ख्याल में 1-1.5 घंटा बाकी है जब ये आप वीडियो देख रहे होंगे। 2024 गया, यानी हम उस दरवाजे के ऊपर खड़े हैं, उस दहाने के ऊपर खड़े हैं कि हम पीछे मुड़कर 2024 को गुड बाय कह सकते हैं। सच्ची बताऊं तो ना तो कोई सेलिब्रेशन देखने का मूड हो रहा है और ना ही कोई दिल है, इवन केक काटने का भी दिल नहीं है। उसकी बुनियादी वजह यह कि हम जख्मी हैं, हम सब छलनी हैं और मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो कि मुल्क छोड़कर चले गए, यानी स्कूल फ्रेंड्स थे लेकिन उन्हें आधी आधी डिग्रियां छोड़कर पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ा। बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं जिनके वालिदैन को बाहर जाना पड़ा, बहुत सारों के वालिदैन यानी उन्होंने रिटायर होकर या फिर अपनी नौकरी खत्म करके पाकिस्तान में आना था लेकिन वो नहीं आ सके और बिल आखिर उनके जनाजे पाकिस्तान में आए हैं। बहुत सारे दोस्त हमारे डंकी मारते हुए मौजों की और समुद्रों की वो नजर हुए हैं और उनकी जाने चली गई हैं, लिहाजा हम बहुत ज्यादा जख्मी हैं। लेकिन 2024 के अंदर जो एक लड़ाई हुई है, जो खौफनाक किस्म का टकराव हुआ है, इसमें कोई ना कोई तो है जो आगे है और कोई ना कोई है पीछे है, कोई ना कोई तो है जो जीता है और यकीन माने वो कोई ना कोई सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम है। पाकिस्तानी अवाम, ये वो गरीब अवाम जिसे पसमानदा रखा गया है, ये 2024 में लड़ी है और अशराफिया से ऐसी टक्कर ली है कि मंजी ठोक कर इन्होंने रखी। यकीन माने अवाम ने मंजी ठोक कर रखी। एक लम्हे के लिए इन्होंने अशराफिया को सोने नहीं दिया, एक लम्हे के लिए इन्होंने अशराफिया का एक आर्गुमेंट, एक बयानिया, एक नैरेटिव, एक सोच, एक फिक्र, एक डंडा लाठी नहीं बाय किया। ये लोग बाहर निकले और फिर ऐसे निकले कि वापस घरों में नहीं गए और बिलाखिर गोलियां चलानी पड़ी इसी अशराफिया को, इसी अशराफिया को अवाम को कंट्रोल करने। और ये वो अवाम है जिसे लाठी के जरिए हंका जाता था, जिसे कुछ तस्वुर ही नहीं किया जाता था, यानी हमारी गुर्बतें बेची जाती बल्कि लोगों को पसमानदा। मुझे याद है जब बिजली के बिल ज्यादा आए, रावलपिंडी के अंदर हम एक सर्वे करने गए अवाम की राय जानने के लिए। वहां पर एक शख्स ने मुझसे एक बातचीत की और ना वो कैमरे की तरफ देख रहा था, ना वो माइक की तरफ देख रहा था, मेरे मुंह की तरफ देख रहा था और कसम खुदा की उसकी आंखों में आंसू थे। और वो कह रहा था कि मैंने जो बिजली का बिल दिया है, अपनी छोटी मेरी बेटी है, एक ही बेटी है, मैंने उसकी कानों की बालियां, कालियों के कानों के बुंदे बालियां बेचकर मैंने बिजली का बिल दिया है। अब मैं घर में इसलिए नहीं जा रहा चूंकि वो जाग गई होगी और पूछेगी कि मेरे कानों की बालियां किधर गई। ये वो अवाम है जो टकराई है, ये वो अवाम है जिन्होंने वाकतन मुकाबला किया है, लड़ी है, क्या खूब लड़ी है। यकीन माने पाकिस्तान की अशराफिया भी याद रखेगी कि जनाब ये थे लोग जिन्होंने हमारे दांतों से खून निकाला था। ये लोग डरते हैं, ये खौफ ज्यादा होते हैं। पहली दफा ऐसा है कि पाकिस्तान के अवाम का इस अशराफिया के दिलों के अंदर खौफ बैठा है, डर बैठा है। लोग इकट्ठे होते हैं, चंद तो इनकी चीखें निकलती हैं, ये मारने पर काटने पर आ जाते हैं, ये अपने मुंह नोचते हैं, अपने बाल नोचते हैं, ये बाहर निकलकर रोटी नहीं खा सकते, किसी जगह पर नहीं बैठ सकते क्योंकि आम अवाम, वो भीड़ मौजूद है, वो लोग मौजूद हैं। और आज मेरे जैसा बुजदिल शायद उस तरह से ना बातचीत कर रहा हो, लेकिन आज रेडी वाला, बाल काटने वाला, दुकानदार, नाई, माली, वो आपको 1 to Z करके बताता है कि आप कौन जिम्मेदार है, कौन यहां तक लेकर आया है, किसने ये मारधाड़ की है, कौन खौफ में है, कौन अशराफिया है, किसका वसाइल के ऊपर कंट्रोल है, वो जड़ें जानते हैं इनकी, वो इनकी औकात जान गए हैं। और सबसे बड़ा मसला अशराफिया के लिए ये है कि पाकिस्तान की आवाम इनकी औकात और इनकी जड़ें जान गई है। यानी अंदाजा लगा लें, ये वही साल है, इसी साल चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा दरिंदा एक ऐसा तूफान ये बना हुआ था कि एक हाथी की तरह बंदा सूंड हिलाकर लोगों को मारता था, बदमस्त हाथी, एक दरिंदा, एक जंगल के अंदर ऐसी को बला ये बंदा बना हुआ था। यानी इसके सामने, काजी के सामने गर्दने, ये बंदा, यानी वो दौर होता तलवारों का, गर्दने कटवा देता। काजी फायद ईसा एक बेकरी के अंदर गया पेस्ट्री लेने के लिए, डोनट खाने के लिए। तारीख गवाह है कि काजी की नस्ल डोनट नहीं खाई। और बंदे ने खड़े होकर कहा कि लानत हो तुम्हारे मुंह के ऊपर, तुम काजी हो, तुम पर मैं लानत भेजता हूं। ये वो असल मिडिल क्लास है जो लड़ी है, ये वो नौजवान है, उसके बारे में हम अब उसे ढूंढेंगे कि अल्लाह करे मिल जाए कहां पर। लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि खौफनाक बदमस्त हाथी के सामने जाकर वो बच्चा खड़ा हो गया और उसने कहा लानत है तुम पर, मैं तुम पर लानत भेजता हूं। ये वो अवाम है जो टकराई है,
یہ وہ عوام ہے جنہوں نے جناب یقین مانے کہ اصل میں نا پھیری ہے ڈانگ، پھر اپنی منجی تھلے انہوں نے ایسی پھر منجی سے نکال کر ڈانگ پھیری ہے کہ یہ یاد رکھیں گے، یہ پٹکار ماری انہوں نے۔ کوئی ایسا پروٹیسٹ، کوئی ایسا احتجاج جہاں پر عوام نے نکلنا ہو، عوام نکلی ہے، عوام کھڑی ہوئی ہے۔ کچھ بڑی افسوسناک چیزیں بھی ہیں، پاکستان کے بہت سارے فوجی جوان شہید ہوئے اور دہشت گردی پاکستان کے اندر دوبارہ سے آئی، ہماری اکانومی برباد ہو کر رہ گئی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس کے اوپر بڑی کھل کر بات چیت ہوئی، بہت ساری چیزیں ڈسکس ہوئی۔ اسٹیبلشمنٹ جو ملک کو جوڑتی ہے، دنیا بھر کی ریاستوں کو جوڑتی ہے، پاکستان میں اس کے پولیٹیکل رول کے اوپر بڑا ایک واضح موقف پاکستانی عوام نے اپنائی، جو کہ بہتر چیز ہے اور یہی چیز ہونی چاہیے تھی۔ لہٰذا بہت ساری خراب چیزیں بھی ہوئی، بہت ساری بہتری بھی ہوئی ہے۔ ہم 2024 جب اس دروازے سے نکل رہے ہیں، ہم ایک چیز اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں، اور وہ چیز ہے کہ ہم نے کھڑے ہونا ہے۔ ہم سب کی آنکھیں کھلی ہیں کہ انسانی حقوق کا مسئلہ ایک سیاسی جماعت کا، ایک صوبے کا یا ایک کمیونٹی کا نہیں ہوتا، وہ ہم سب کا مسئلہ ہے۔ آج اگر وہ بلوچستان کے آخری کونے میں کو مارا جا رہا ہے تو کل اسلام آباد میں بھی مارا جاؤں گا۔ ہم جب نکل رہے ہیں تو ہم ایک شعور اور ایک سوچ لے کر نکل رہے ہیں، ہم ایک فکر لے کر نکل رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کے لیے درد لے کر نکل رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کو گلے لگانا چاہتے ہیں، سینے سے لگانا چاہتے ہیں۔ یقین مانے آج شاید 2024 کے دروازے سے ہم اس سال کو گڈ بائی کرتے ہوئے چھلی خون ہمارا رس رہا ہے، ہمارا خون نکل رہا ہے، لیکن ہم سب ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا رہے ہیں کہ جناب ہم ایک مٹھی بن گئے، ہم پہلی دفعہ جڑ گئے، پاکستانی عوام جڑ گئی ہے۔ جس دن الیکشن ہوئے، جس دن انتخابات ہوئے، اب کر کے دیکھنا، پھر تو اب جو مرضی ہے کر کے دیکھنا، عوام نے گھنٹہ بجا دینا ہے اور ٹھیک ٹھاک گھنٹہ بجانا ہے۔ لہذا یہ بہت ساری چیزیں جو ہم لے کر نکلے ہیں، نیا سال پاکستان کی اس غریب معزز دیر غیرت مند عوام کے لیے ہے جو ہم میں سے ہے، جن سے میری اور آپ کی شکلیں ملتی ہیں اور جو اشرافیہ کے خلاف کھڑی ہوئی ہے۔ خالد خورشید جی بی کا ایک بڑا نوجوان قابل شخص، تگڑا پولیٹیشین، انہیں جناب 34 سال کی سزا سنا دی گئی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ خالد خورشید نے تقریر کی ہے اور اداروں کو دھمکیاں دی ہیں۔ خالد خورشید صاحب نے جو ویڈیو پیغام جاری کیا وہ 1.5 منٹ کا ہے۔ انہوں نے کہا جناب میں دوبارہ سے یہ کہتا ہوں نہیں چھوڑوں گا، دوبارہ سے کہتا ہوں نہیں چھوڑوں گا۔ انہوں نے کہا جب میری حکومت گرائی گئی یا مجھے نکالا گیا، اگلے دن دوبارہ سے ووٹنگ ہونی تھی، تو دوبارہ سے ووٹنگ کے لیے جناب تحریک انصاف کے لوگ گئے، ہم نے کہا ہم نے اپنی پارٹی کا بندہ منتخب کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں اسمبلی ہال کے دروازے کے اوپر پولیس کھڑی تھی اور انہوں نے تحریک انصاف کے لوگوں کو نہیں جانے دیا۔ پھر انہوں نے کہا ایک فرعون تھا یا ہے، انہوں نے کہا اس فرعون نے یہ کہا کہ 1 سال تک اسمبلی کو تالا لگانا پڑا لگاؤں گا، لیکن پی ٹی آئی کو دوبارہ سے نہیں آنے دوں گا 1 سال تک۔ تو خالد خورشید صاحب کہتے ہیں کہ میں نے تب جا کر تقریر کی کہ جناب یہ جو بندہ بھی یہ بات چیت کر رہا ہے یا جو بھی یہ کہہ رہا ہے، میں اسے واضح طور پر یہ پیغام دے رہا ہوں کہ بھیا جب ہمیں اقتدار ملا تو ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم تمہیں کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں گے اور تم سے حساب لیں گے۔ انہوں نے کہا میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ہم حساب لیں گے، ہم دوبارہ سے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، میں گرفتار ہو جاؤں، 34 سال سزا ہو جائے، جو مرضی ہو جائے، اسے دوبارہ سے لائیں گے اور کٹہرے کے اندر لا کر کھڑا کریں گے۔ دنیا بھر میں نیو ایئر سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، آتش بازی ہو رہی ہے، لائٹیں لگی ہوئی ہیں، اور ظاہر نیو ایئر پر نیو ایئر ملن پارٹیز ہوتی ہیں اور لوگ ملتے ہیں، گیدرنگز ہوتی ہیں، کھانوں پر جاتے ہیں، ڈیٹ شیٹ مارتے ہیں، تو لہذا ایک بہت بڑی تگڑی گیدرنگز ہوتی ہیں گلوبلی۔ ڈیٹ سیپریٹ ہے، بہرحال جو گیدرنگز ہوتی ہیں فیملیز کی گیدرنگز، وہاں کے پولیٹیشنز کی، وہاں کے لوگوں کی جو گیدرنگز ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں۔ اب اوورسیز پاکستانیز نے تھائیہ کر رکھا ہے، گفٹ لے کر جائیں گے اور دنیا بھر کے پولیٹیشن سے، وہاں کی جو باعثر شخصیات ہیں ان کے ساتھ ملیں گے، بین الاقوامی تنظیموں کے لوگوں سے ملیں گے، اور وہاں پر یہ انہیں تو گفٹ دیں گے لیکن ان سے گفٹ نہیں ریسیو کریں گے، بلکہ انہیں یہ کہیں گے کہ جناب ہمارا ایک بندہ بند ہے، وہ جیل کے اندر ایک بندہ موجود ہے۔ یعنی اوورسیز پاکستانیز نیو ایئر پارٹیز پر بھی عمران خان، پاکستان، ہیومن رائٹس، بیسک رائٹس، ڈیموکریٹک رائٹس، پولیٹیکل رائٹس کے حوالے سے بات چیت کریں گے۔ آپ کو یہ احساسات 2-3 دنوں کے اندر نظر آنے شروع ہو، شاید نیو ایئر کے ساتھ ہی نظر آنے شروع ہو جائیں، اگلے چند گھنٹوں میں یا کل تک یا اگلے دن تک آپ کو یہ ساری چیزیں باقاعدہ A to Z کر کے نظر آنی شروع ہو جائیں کہ دنیا ریسپانس کیسے دے رہی ہے، دنیا بات چیت کیا کر رہی ہے، اور دنیا نے کیا اس دوران بھی ڈپلومیسی اوورسیز پاکستانیوں نے کی ہے، وہ چیز آپ کو نظر آئے گی۔ اب عمران ریاض خان صاحب ورسز پاکستان کا میڈیا، یعنی کمپیریزن بنتا نہیں ہے کدھر عمران ریاض خان صاحب اور کدھر پاکستان کا میڈیا، لیکن بہرحال کچھ ایک چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے فیکٹس ہیں رکھ دیتے ہیں۔ ایک طرف تمام تر میڈیا، اسٹیبلشمنٹ، پولیٹیکل پارٹیز، پیسے، دھمڑیاں، مال، نئے کپڑے، گاڑیاں، روٹی، پانی، میک اپ، سب کچھ ہے۔ دوسری طرف یہ وہ بندہ ہے عمران ریاض خان، ٹیس نیس کر کے رکھ دیا گیا۔ یعنی جس طریقے سے عمران ریاض خان صاحب نے کم بیک کیا ہے، یہ ہیومنلی امپاسبل ہے، غیر انسانی سلوک کی نا ایک انتہا ہے، جبری گمشدگی، اور پھر اتنا لمبا ٹائم کہ جہاں پر باہر باقاعدہ سے اعلان کر دیا جائے صحافیوں کی جانب سے کہ خدا نخواستہ ایک لائن کراس ہو گیا عمران ریاض خان صاحب کے معاملے میں۔ اب جو ڈیٹا سامنے آیا 2024 میں 50 کروڑ سے زیادہ جو ویوز ہیں، 50 کروڑ سے زیادہ لوگوں نے بار لوگوں نے عمران ریاض خان صاحب کو دیکھا ہے۔ اندازہ لگا لیں یہ میسو پولیٹیکل کانٹینٹ کی ویورشپ ہے، اور عمران ریاض خان صاحب ٹاپ پر ہیں۔ اب جو 20 لوگ ہیں، 20 ٹاپ 20 لوگ ہیں، جن میں سب سے کم تقریباً یہ میرے خیال میں 5 کروڑ لوگوں نے جس شخص کو دیکھا ہے،
ان 20 میں سے 99% وہ لوگ ہیں جو اینٹائی رجیم چینج رہے, جو اینٹائی اس پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ کے رول کے رہے جس کا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ ٹاپ 20 کے اندر موجود ہے جن کی میسو ویورشپ ہے. عمران ریاض خان اور پھر جو لوگ شخصیات شامل ہیں جن میں نیا پاکستان ہے, سمیع ابراہیم صاحب ہیں, پھر شہباز گل صاحب, مختلف اور لوگ ہیں, صابر شاکر صاحب ہیں. انہوں نے پاکستان کے میڈیا کو روند کر رکھا ہے, لٹرلی اپنے پاؤں کے نیچے گھٹنا دے کر انہوں نے اس میڈیا کو رکھا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. نیا سال آپ کو مبارک ہو, اور انشاءاللہ نیا سال اچھا ہوگا. انشاءاللہ ہم لوگ جب 2025 ختم کر رہے ہوں گے تو شاید ہم سب کھلکھلا رہے ہوں گے, مسکرا رہے ہوں گے, اور ہمارے حالات بہتر ہوں گے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.